अस्सलाम वालेकुम। के न्यूज़ के खबरनामे के साथ मैं हूं शमी मशरफ। सबसे पहले हेडलाइन। आज़ाद कश्मीर में 2,16,000 से जाहिद स्कूलों से बाहर बच्चों को तालीम के जेवर से आरास्ता करने के लिए हुकूमत का अहम इक़दाम। वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान की जानिब से जमाल फाउंडेशन में ज़ेरे कफालत लावारिस और यतीम बच्चों से किए गए वादों की तकमील। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की मुजफ्फराबाद आमद। वज़ीर दाखिला की ज़ेर सदारत आज़ाद कश्मीर में इंसदादे दहशतगर्दी और गैर मुल्की शहरियों की सिक्योरिटी के हवाले से आला सतह का इजलास। बैंक ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर ने सार्फिन को 14.6 करोड़ रुपए से जाहिद के कर्जाजात फ्राहम किए। सरकारी स्कूलों में सालाना तालीमी सेशन इख्तिताम पजीर। बेशुमार स्कूलों में खाली असामियों को पुर न किया जा सका। सऊदी अरब में आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर हायर एजुकेशन ज़फ़र इकबाल मलिक के एजाज़ में तकरीब में शुरका ने वज़ीर हायर एजुकेशन ज़फ़र इकबाल मलिक को ओवरसीज को दरपेश मसाइल से आगाह किया। कुल जमाती बैनुल अक़वामी कश्मीर राब्ता कमेटी बरतानिया के ज़ेर एहतमाम बर्मिंघम में सेमिनार का इनेकाद। मकबूल बट शहीद को ज़बरदस्त खिराजे अकीदत। रावलाकोट में नौमुंतखब लेडी कौंसलर के एजाज में इस्तकबालिया। अवाम इलाका की कसीर तादाद में शिरकत। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील होगी एक वक्फे के बाद। देखते रहिए के न्यूज़। और अब खबरों की तफसील। आज़ाद कश्मीर में 2,16,000 से जाहिद स्कूलों से बाहर बच्चों को तालीम के जेवर से आरास्ता करने के लिए हुकूमत का अहम इक़दाम। हुकूमत आज़ाद कश्मीर इस्लामी तरक्याती बैंक और कतर फाउंडेशन एजुकेशन फॉर ऑल के ताउन से एक मंसूबा रीचिंग आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन इन AJK के लिए इंटरनेशनल NGO अलाइट को मुंतखब किया गया। मंसूबे पर $22 मिलियन खर्च होंगे और इस मंसूबे के तहत पहले मरले में 60,000 प्राइमरी लेवल के बच्चों को स्कूल लाकर मुफ्त म्यारी तालीम दी जाएगी और मखसूस इलाकों में 80 प्राइमरी स्कूल भी तामीर किए जाएंगे। म्यारी तालीम की बेहतरी के लिए असातिज़ा के लिए जदीद तर्ज पर तरबियती प्रोग्राम्स का इनेकाद किया जाएगा। मुफ्त कुतब स्टेशनरी के साथ साथ गरीब बच्चों की कफालत का बंदोबस्त भी किया जाएगा। वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान की जानिब से जमाल फाउंडेशन में ज़ेरे कफालत लावारिस और यतीम बच्चों से किए गए वादों की तकमील। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की जानिब से जमाल फाउंडेशन के बच्चों को सेंटोरस शॉपिंग मॉल इस्लामाबाद का एक रोजा दौरा कराया गया। सेंटोरस शॉपिंग मॉल आमद पर इंतजामिया की जानिब से बच्चों को खुश आमदीद कहा गया। दौरे के मौका पर बच्चों को सैर व तफरीह के अलावा वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की जानिब से पुरतकल्लुफ़ खाना खिलाया गया और तोहफ़े दिए गए। लावारिस और यतीम बच्चों के चेहरों पर खुशी दीदनी थी। बच्चों ने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का शुक्रिया अदा किया। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की मुजफ्फराबाद आमद। वज़ीर दाखिला की ज़ेर सदारत आज़ाद कश्मीर में इंसदादे दहशतगर्दी और गैर मुल्की शहरियों की सिक्योरिटी के हवाले से आला सतह का इजलास में वफाकी सेक्रेटरी दाखिला यूसुफ नसीम खोखर, NC नेक्टा राय ताहिर, स्पेशल सेक्रेटरी दाखिला आज़ाद कश्मीर सरदार खालिद महमूद, कमिश्नर मुजफ्फराबाद मसूदुर रहमान और सिक्योरिटी इदारों के नुमाइंदों ने शिरकत की। इजलास में चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर मोहम्मद उस्मान चाचर और इंस्पेक्टर जनरल पुलिस डॉक्टर अमीर अहमद शेख ने आज़ाद कश्मीर के अंदर सिक्योरिटी सूरत हाल, मुख्तलिफ मनसूबाजात में काम करने वाले गैर मुल्की शहरियों की तफसीर, आज़ाद कश्मीर में स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट और अदारा इंसदादे दहशतगर्दी के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी। इस मौके पर वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना था कि सिक्योरिटी और अमन अमान की सूरत हाल पर कोई कम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा। तमाम मनसूबाजात जिनमें गैर मुल्की शहरी काम कर रहे हैं वो 30 दिन के अंदर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात को यकीनी बनाएं। उन्होंने मजीद कहा कि जारी मनसूबाजात में 1% सिक्योरिटी के लिए मुख्तस करने के कानून पर अमल दरामद किया जाए। बैंक ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर ने खुसूसी स्कीम पर्सनल लोन के तहत सार्फिन को 14.6 करोड़ रुपए से जाहिद के कर्जाजात फ्राहम किए। बैंक के सदर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर खावर सईद का एक जायजा इजलास में कहना था कि बैंक ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर मार्केट में सबसे कम मार्कअप रेट और इंतहाई आसान शराइत पर सार्फिन को कर्जाजात की सहूलत फ्राहम करता है। पर्सनल लोन स्कीम के तहत कर्जाजात सेविंग सर्टिफिकेट्स बैंक के अपने और दूसरे बैंकों के डिपॉजिट्स के खिलाफ दिए जाते हैं।
قرض کی مدت 3 سال تک ہے اور ماہانہ سماہی واپسی کی سہولت دی گئی ہے۔ صارفین کو تیز ترین پروسیسنگ کے تحت قرضہ جات سے ضرورت مند مستفید ہو رہے ہیں۔ سرکاری اسکولوں میں سالانہ تعلیمی سیشن اختتام پذیر، بے شمار اسکولوں میں خالی اسامیوں کو پر نہ کیا جا سکا۔ بعض اسکولوں میں سٹاف کم ہونے کی وجہ سے طلباء و طالبات کو تعلیمی سیشن مکمل نہ ہونے کی وجہ سے سال ضائع ہونے کا خدشہ ہے۔ عوام نے محکمہ تعلیم کے ارباب و اختیار سے سٹاف کی کمی کو پورا کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ عوامی علاقہ کا کہنا تھا کہ محکمہ تعلیم کے ارباب و اختیار کہتے ہیں کہ بچوں کو سرکاری تعلیمی اداروں میں داخل کروائیں، لیکن اسکولوں میں سٹاف کی کمی کی وجہ سے ہمارے بچوں کا مستقبل پورا سال داؤ پر لگا رہتا ہے۔ محکمہ تعلیم اور حکومت آزاد کشمیر سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اسکولوں میں خالی اسامیوں پر تعیناتیاں کی جائیں تاکہ ہمارے بچے بھی تعلیم حاصل کر سکیں۔ سعودی عرب میں آزاد جموں کشمیر کے وزیر ہائر ایجوکیشن ظفر اقبال ملک کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں شرکاء نے وزیر ہائر ایجوکیشن کو اوورسیز کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ مدینہ منورہ میں وزیر اعظم آزاد کشمیر کے کوارڈینیٹر برائے اوورسیز ساجد محمود کی جانب سے منعقدہ تقریب میں وزیر ہائر ایجوکیشن آزاد کشمیر کا کہنا تھا کہ کشمیر میں تعلیمی امور کو خاص اہمیت دی جا رہی ہے تاکہ ہمارے بچے تعلیمی میدان میں کامیاب ہو کر بہتر اور تابناک مستقبل کی جانب بڑھ سکیں۔ سمندر پار کشمیریوں نے ہمیشہ ملک و قوم کی بہتری کے لیے کام کرنے سمیت مقبوضہ کشمیر کی آزادی کی تحریک کو مؤثر انداز میں آگے بڑھایا۔ سمندر پار کشمیریوں نے ہمیشہ ملک و قوم کی بہتری کے لیے کام کرنے سمیت مقبوضہ کشمیر کی آزادی کی تحریک کو مؤثر انداز میں آگے بڑھایا اور وزیر اعظم سردار تنویر الیاس خان کی قیادت میں اوورسیز کشمیریوں کے مسائل کو حل کیا جا رہا ہے۔ تقریب میں چودھری محبوب، چودھری عابد اور وزیر اعظم آزاد کشمیر کے کوارڈینیٹر ساجد محمود نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم سردار تنویر الیاس خان جس خوش اسلوبی کے ساتھ حکومتی امور کو انجام دیتے ہیں، آزاد کشمیر کی ترقی میں کردار ادا کر رہے ہیں، وہ قابل تحسین ہے۔ کل جماعتی بین الاقوامی کشمیر رابطہ کمیٹی برطانیہ کے زیر اہتمام برمنگھم میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں مقبول بٹ شہید کو زبردست خراج عقیدت بھی پیش کیا گیا۔ سیکرٹری جنرل رابطہ کمیٹی چودھری سعادت یوسف نے 11 فروری کے دن کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور شرکاء کی شمولیت کا شکریہ ادا کیا۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے پارلیمانی سیکرٹری برائے حکومت آزاد کشمیر تقدیس گیلانی نے بھی بیرون ملک مقیم اپنے ہم وطن کشمیری رہنماؤں کی کاوشوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا اور کہا کہ بیرون ملک مقیم ہر کشمیری اپنے وطن کی آزادی کا سفارتکار ہے۔ مقبول بٹ شہید افضل گرو شہید نے قربانیوں کی ایک داستان مرتب کی ہے جو ہر کشمیری کے لیے مشعل راہ ہے۔ اس موقع پر بانی چیئرمین جموں کشمیر تحریک حق خود ارادیت انٹرنیشنل راجہ نجابت حسین کا کہنا تھا، مقبول بٹ شہید اور افضل گرو کی لازوال قربانیوں کے ثمرات کشمیری عوام کو مل چکے ہیں۔ بیرون ممالک میں متحرک کشمیری عوام اپنے منقسم وطن کے لیے دنیا کی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کی رہنما اور ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ روبیہ خورشید راجہ، قائم مقام صدر رابطہ کمیٹی چودھری شاہنواز، سابق میئر کونسلر علادتہ، چیئرپرسن جموں کشمیر تحریک حق خود ارادیت انٹرنیشنل ویسٹ مڈ لائن آسیہ حسین، چودھری مروت خان، کونسلر الطاف حسین، صدر پاکستان پیپلز پارٹی خواتین ونگ برطانیہ انجم جرال سمیت عوام نے بھرپور شرکت کی۔ راولہ کوٹ میں نو منتخب لیڈی کونسلر عظمیٰ کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب، عوام علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ سابق امیدوار اسمبلی مرکزی رہنما پاکستان تحریک انصاف سردار نیّر ایوب خان، عامر رفیق، حنیف ایوان ایڈوکیٹ اور دیگر کا تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پی ٹی آئی برادریوں کا گلدستہ ہے۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے غریب اور متوسط طبقے کے حقوق کے لیے جدوجہد کی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس خان ہمارے کپتان ہیں۔ مزید تفصیلات راولہ کوٹ سے کے ای نیوز کے نمائندہ کی اس رپورٹ میں۔ راولہ کوٹ سابق امیدوار اسمبلی مرکزی رہنما پاکستان تحریک انصاف سردار نیّر ایوب خان، عامر رفیق، حنیف ایوان ایڈوکیٹ اور دیگر نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی برادریوں کا گلدستہ ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے غریب اور متوسط طبقے کے حقوق کے لیے جدوجہد۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس ہمارے کپتان ہیں، وہ ایک ویژنری اور غریب پرور وزیر اعظم ہیں۔ عمران خان کے ویژن کے مطابق وزیر اعظم آزاد کشمیر بہترین اقدامات کر رہے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے نومنتخب لیڈی کونسلر عظمیٰ مقصود کے اعزاز میں دی گئی استقبالیہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں خوشی ہے کہ ہم نے اور ہمارے ساتھیوں نے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے ایک حقیقی کارکن کا حق اس کی دہلیز پر پہنچایا ہے۔
ہمیں اپنے کارکنوں پر فخر ہے۔ عظمی مقصود ایک دلیر اور سیاسی کارکن ہیں۔ ہم قیادت کے اعتماد کو کبھی ٹھیس نہیں پہنچنے دیں گے۔ پنڈال پہنچنے پر جملہ رہنماؤں کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ رپورٹ محمد خورشید بیگ، راولاکوٹ، آزاد کشمیر۔ یہ تھی اب تک کی اہم خبریں۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے www.kenews.tv۔ اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیے KE نیوز۔